Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe. Famous scholar Mufti Muhammad Asif Iqbal Rizvi. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात मुहतरम, माह रमज़ान मुबारक की आमद है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम जब रमज़ान मुबारक करीब होता तो हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात मुक़द्दसा खुद अपने घर वालों को, अपने अज़ीज़ व क़रबा और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन सबको ताकीद फरमाते कि इस माह मुक़द्दस की भरपूर तैयारी की जाए। लेकिन होता यूँ है, देखा जाता है और अक्सर बेशतर हम खुद भी इसमें मुलव्वस हो जाते हैं कि जो कीमती तरीन अय्याम है, जिसका एक एक लम्हा जो है वो रहमत भरा है, कोई मिनट, सेकंड, कोई घंटा, कोई साथ, कोई घड़ी, कोई ऐसा वक्त नहीं है जिसमें अल्लाह पाक के अनवार तजल्लियात की बारिश न बरसती हो। ये पूरे 30 दिन या 29 दिन जितना अल्लाह चाहता है, जो हमें अता फरमाता है, वो मुकम्मल के मुकम्मल सरापा बरकत और रहमत होते हैं। लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि हम उसमें से काफ़ी वक्त ज़ाया कर देते हैं, जो कि हमें नहीं करना चाहिए। आइए मैं आज आपको माह रमज़ान मुबारक के जो 7 बड़े चोर हैं उनके हवाले से अर्ज़ करता हूँ कि वो 7 बड़े चोर जो हमारा वक्त चुराते हैं और जो हमारी नेकियां चुराते हैं, जो हमें बरकतें लूटने से मना करते हैं, रुकावट बनते हैं, वो कौन है? सबसे बड़ा चोर जो है वो माह रमज़ान मुबारक का, और वो बड़ा ख़तरनाक चोर है। और आप मेरी इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि वो बहुत बड़ा चोर है हमारे रमज़ान मुबारक में, हमारे माह मुक़द्दस में, हमारे लिए हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है। और वो क्या है? वो टीवी है, टेलीविज़न है। ये आपका वक्त चोरी करेगा। आपको माह रमज़ान मुबारक में बेहुदा ड्रामों और रमज़ान मुबारक में जो ट्रांसमिशन के नाम से लग़वियात और बेहुदा किस्म के जो प्रोग्राम्स हमारे टीवी चैनल्स पर दिखाए जाते हैं, उनमें मसरूफ़ कर देता है। घंटा पहले इफ्तारी से 2 घंटे पहले, बल्कि ज़ोहर की नमाज से ही कुछ प्रोग्राम शुरू हो जाते हैं जिसमें बेपर्दा औरतें और मर्दों आपस में मर्द व ज़न का इख्तलात होता है, और वो इनामात और मुख्तलिफ़ कंपनियों की तरफ से मशहूरियों के हवाले से वो इनामात की बारिश में उनको लालच देकर वहाँ बुलाया जाता है। और कईयों को तो रोज़े भी नहीं होते और हम देख रहे होते टीवी पर कि आज मोटरसाइकिल कौन जीतेगा, आज कार कौन जीतेगा, आज उसको कितना इनाम मिलता है। और माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह ऐसे ऐसे बेहूदगियाँ देखने को मिलती हैं, अल-अयाज़ु बिल्लाह। तो हमने कोशिश करनी है कि माह रमज़ान मुबारक में हमने बेहुदा प्रोग्रामों से बचना है और टीवी की तरफ बहुत कम तवज्जो रखनी है। दीनी प्रोग्राम भी उसमें अगर 5 मिनट का प्रोग्राम शुरू करते हैं तो उसके बाद वक्फा आ जाता है, फिर 5 मिनट बाद वो, और इस तरह अगर 1 घंटे की ट्रांसमिशन है, सुबह का टाइम हो या शाम का टाइम हो, तो उसमें भी आधा घंटा तो यही मशहूरियों जैसे वाक़यात देखते गुजरता चला जाता है, और जिसमें साज वग़ैरह ये शामिल होते हैं। तो आइए अहद करते हैं कि आज हमने अपने बड़े दुश्मन टेलीविज़न का बाइकाट करना है। इस माह मुक़द्दस में हमने अपना ज़्यादा वक्त कुरान पाक को देना है, नवाफिल को देना है, दुरूद पाक को देना है, और दीगर औरात वज़ाइफ वग़ैरह। दूसरा जो हमारा बड़ा चोर है ये बाज़ार है। बाज़ार रमज़ान मुबारक जैसे ही रमज़ान मुबारक शुरू होता है, हमारी माँओं बहनों ख़वातीन को ये पड़ी होती है कि कैसे जूते लेने हैं, कैसे कपड़े पहनने हैं, कैसे कपड़े लेने हैं, दर्जी को देने हैं। अब आखिरी अशरा जो सरापा नेकी है और बायस से रहमत व बरकत है, और जिसमें अल्लाह पाक अपने बंदों पर ख़ास करम फरमाता है, और जिसमें ताक़ रातें और शब क़दर जैसी रात होती है, वो रातें जो हैं वो बाज़ारों में गुज़रती हैं बच्चों के कपड़ों के लिए। तो कोशिश करनी चाहिए आज से ही कि माह रमज़ान के आमद से पहले पहले हमने अपना सारे ईद की तैयारी कर लेनी है, कपड़े ले लेने हैं, जूते ले लेने हैं, और दीगर जो हमारे ज़रूरियात ज़िंदगी के सामान हैं, खुर्दो नोश वग़ैरह, इसमें भी हमने उसको कंप्लीट कर लेना है, ताकि माह मुक़द्दस में हम पूरी तरीके से जो है वो हम इबादत के लिए अपने आप को तैयार कर सकें। हमें और कोई काम ना हो, हम सिर्फ इबादत करें और जो हमारे रोज़मर्रा के काम हैं उनको सर अंजाम दें। तो बाज़ार में जाने से वैसे भी गैर महरम का जाना देखना मना है, और वहाँ पर नज़र पड़ती है, और बाज़ार तो शैतान की माजगाह है। तो माह रमज़ान मुबारक में तो इससे तो बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। तो इससे हमने बचना है, ख़ुद भी बचना है, अपनी बेटियों बहनों को भी बचाना है। तीसरा जो सबसे बड़ा चोर है ये है किचन। रमज़ानुल मुबारक में
کچن میں ہماری خواتین بڑی مصروف ہوتی ہیں، آج کیا بنانا ہے، پکوڑے بنائے جا رہے ہیں، سموسے بنائے جا رہے ہیں، کبھی جناب چکوریاں بنائی جا رہی ہیں، سوئیاں اور چاول بریانی اور فلاں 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 ڈش ہے فلاں ڈش ہے. تو خواتین کا ظہر سے لے کر مغرب تک یہ سلسلہ ہی جاری رہتا ہے، اور پھر اس کے بعد برتن دھونے اور یہ سلسلہ طویل. حالانکہ رمضان المبارک میں روزے کا مقصد یہ بھی ہے کہ معدے کو خالی رکھا جائے تاکہ وہ بعد میں 11 مہینے اچھی طرح ورک کر سکے. لیکن جیسا افطاری کا ٹائم ہوتا ہے تو اتنا کچھ لوازمات پڑے ہوتے ہیں کہ وہ معدہ بیچارہ خود ہی بے بس ہو جاتا ہے کہ میرے ساتھ کتنا ظلم کیا جا رہا ہے. اور خاص کر اس ماہ مقدس میں تو ہم نے آج کے بعد یہ ذہن بنا لیں کہ ہم نے سادہ کھانا کھانا ہے، کھجور کے ساتھ افطاری اور سادہ کھانا. اور پھر دیکھیں کہ جو بیمار ہیں ماہ رمضان المبارک میں اگر وہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق افطاری کرتے ہیں تو انشاءاللہ قوی امید ہے کہ وہ بہت ساری بیماریوں سے محفوظ رہیں گے. یہ 3 چور ہو گئے. چوتھا جو چور ہے ماہ رمضان المبارک میں وہ ہے سحری کی تیاری. بظاہر یہ بزرگ چور ہے، سحری سنت ہے، نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا سحری میں برکت ہے، اگرچہ کھجوری کیوں نہ ہو. لیکن سحری کی تیاری میں آدھی رات سے ہی سحری کی تیاری شروع ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ہم تہجد سے محروم ہو جاتے ہیں. ہماری خواتین تہجد سے محروم ہو جاتی ہیں. نوافل اور دعا کا موقع یہ ہے، یہ سب وہ سحری کا وقت ہی چھین لیتا ہے. ہلکی پھلکی جو ہوتی ہے گھر میں نارمل تیاری اور سحری رکھیں تاکہ زیادہ سے زیادہ وقت وہ کھانے پینے میں ہی. ہم نے تو رمضان المبارک کو کھانے پینے کا ایک سلسلہ سمجھا ہوا ہے نا. زیادہ سے زیادہ تیاری جو ہے وہ عبادت، وہ تہجد کا ٹائم ہوتا ہے، وہ نوافل. بلا شبہ شک کو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سحری کرنا، سحری بنانا یہ سب کی سب برکت رحمت ہے. لیکن جو مانگنے کا اصل طریقہ وہ تو نماز تہجد ہے، سجدے میں جا کر اللہ سے دعا مانگنا ہے. دعاؤں کے لیے، نوافل کے لیے ہمیں وقت نکالنا چاہیے. تو اس چور سے بھی ہم نے اپنے آپ کو بچانا ہے کہ یہ بھی چور جو ہے. اور 5واں چور ہے فیس بک. یہ بڑا چور ہے. یہ چور پھر ہر بندے کے پاس موبائل ہے اور ہر بندے کے پاس جو ہے وہ پیکج بھی عموماً ہوتا ہے. اور فیس بک والے تو ویسے پیکج بڑا آسان کر دیتے ہیں. نیٹ والے کے فیس بک ایک مہینے کے لیے جناب 50-60 روپے میں لگائیں اور 100 روپے میں لگائیں اور پورا مہینہ مزے کریں. اتنے جی بی آپ کو ڈیٹا مل رہا ہے. تو یہ سب سے بڑا چور ہے. ہوتا یہ ہے کہ یہ آپ سے آپ کا وقت چھین لیتا ہے. اور یہ فیس بک ایسی چیز ہے، ایک چیز دیکھی ہے دل کرتا ہے، پھر دوسری چیز آ گئی، پھر تیسری چیز آ گئی، پھر چوتھی چیز آ گئی، اور یہ سلسلہ بڑھتا چلا جاتا ہے. یہ شیطان کی آنکھ اتنا ختم نہیں ہوتا. اس لیے ہم نے آپ کو یہ موبائل باعث جہاں ہمارے لیے ذرائع کا مطلب باخبر رہنے کا ذریعہ ہے، وہاں یہ ٹینشن بھی ہے کہ یہ ہمارا سب سے قیمتی وقت لے جاتا ہے. اور چھٹا چور میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ ہے لوڈو گیم. لوگ مختلف قسم کے اس میں جواز کے فتوے بھی لے آتے ہیں. میں اس طرف نہیں جانا چاہتا کہ یہ وہ ان کے اپنے معاملات ہیں، لیکن یہ یاد رکھیں کہ وقت تو ضائع ہوتا ہے. بعض حضرات نے کہا ہے کہ لوڈو کھیلنا جائز ہے، اور اگرچہ اس میں وقت کا ضیاع نہ ہو، مطلب نماز کے ٹائم میں نہ کھیلی جائے، لیکن یہ تو یاد رکھیں کہ لوڈو کھیلنے سے کیا کوئی جسمانی طاقت ملتی ہے، کوئی روحانی طاقت ملتی ہے؟ قطعاً ایسا نہیں ہے. تو ہم اپنا سارا وقت لوڈو میں گزار دیتے ہیں. کچھ دیہی علاقوں میں تو یہی سلسلہ بہت ہے کہ وقت کیسے گزارا جائے. روزے کا وقت ہی نہیں گزر رہا، ساری رات جاگتے رہیں گے، سحری کر کے سو جائیں گے، صبح کی نماز بھی ماشاءاللہ نصیب ہو جائے تو بڑی بات ہے. اور پھر وہ ظہر گئے تک 3 بجے ظہر اٹھ کے پڑھ لیں گے اور سارا دن سوئے رہتے ہیں. اور جب اٹھے تو اب یار وہ 2 گھنٹے بڑی بھوک لگی ہے، کیسے گزارے؟ کبھی ٹی وی دیکھ لیا، کبھی لوڈو کھیل لی، کبھی موبائل کو چھیڑ لیا. تو یہ وقت کا ضیاع تو ہے، آپ خود اندازہ لگائیں نا، یہ وقت کا ضیاع نہیں ہے. تو ہم نے یہ ہو گیا، اور گیمیں ہو گئیں، اس سے بھی اپنے آپ کو ہم نے بچانا ہے. 7واں چور نیند. بظاہر ہم اپنے آپ کو کرتے ہیں کہ جناب نیند پوری ہوگی تو بندہ فریش ہو کر عبادت کرے گا، لیکن جب کھائیں گے اتنا سحری جو ہم نے اتنی جھٹکے کی ہوئی ہے تو آپ بتائیں نیند تو آئے گی. جب نیند آئے گی تو سارا وقت سوتے گزر جائے گا. بلا شک و شبہ روزے دار کا سونا بھی عبادت ہے. اگر سونا عبادت ہے تو جاگنا عبادت کتنا ہوگا، وہ تو اس سے افضل ہے. اور جاگنا اگر عبادت ہے تو فراغت میں وقت گزارنے کی بجائے اگر وہی جاگتے ہو قرآن پڑھا جائے، درود پاک پڑھا جائے، نوافل پڑھے جائیں، تو آپ بتائیے کہ پھر کیسا ہوگا. تو ہم نے آپ کو نیند سے بھی بچانا ہے، غفلت کی نیند سے بچانا ہے. جو ضروری نیند ہے وہ کرنی چاہیے. 6 گھنٹے 8 گھنٹے بہت نیند ہے، لیکن 24 گھنٹوں میں یہ تو نہیں ہے کہ 12 گھنٹے نیند میں، 18 گھنٹے 14 گھنٹے 16 گھنٹے نیند میں گزر جائیں. تو حضرات میں نے آپ کو بتایا کہ ہم نے آپ کے سامنے رمضان المبارک کے 7 بڑے چور رکھے. تو ہم نے
آپ نے اور ہم نے ان بڑے چوروں سے اپنے آپ کو اپنے گھر والوں کو بچانا ہے۔ میں ایک مرتبہ پھر دہرا دیتا ہوں، پہلا چور ٹیلی ویژن، دوسرا چور بازار ہے، تیسرا چور کچن ہے، چوتھا چور سحری کی تیاری ہے، پانچواں چور فیس بک ہے، چھٹا چور لڈو گیم ہے، اور ساتواں چور جو ہے وہ ہمارا نیند ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو ماہ رمضان المبارک کی صحیح تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔